بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم فرنس. پاکستان کے مشہور و معروف کومیڈین اداکار طارق ٹیڈی جو کہ اس دنیا اس فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اور اس کے علاوہ وہ سانس اور جگر کا عارضہ لاحق ہونے کی وجہ سے گزشتہ 20 روز سے ہاسپٹل میں جو کہ لاہور میں موجود تھا اس میں زیر علاج تھے، اور اس کے علاوہ ان کا جو چند روز قبل ہی وزیراعلیٰ پنجاب چوہدری پرویز الہی نے اداکار طارق ٹیڈی کا مفت علاج کرانے کا اعلان بھی کیا تھا، اور ساتھ میں ان کے لیے نیک دعاؤں تمناؤں کا اظہار بھی کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلد از جلد صحت یابی عطا فرمائے، لیکن وہ 20 روز کے بعد آج اپنی جو دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، اور اس کے علاوہ وہ اب ہمارے درمیان میں نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے. طارق ٹیڈی کو یاد رہے، سانس اور جگر کا جو عارضہ تھا وہ لاحق تھا جس کی وجہ سے وہ ہاسپٹل میں زیر علاج تھے. یاد رہے، اہل خانہ کے مطابق ان کی جو نماز جنازہ ہے وہ کل صبح 9 بجے ادا کی جائے گی. اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے مرحوم کو، اور اس کے علاوہ جو گھر والے ہیں ان کو صبر جمیل عطا فرمائے. آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ.